अस्सलाम वालेकुम। मैं एक घर में नौकरानी थी। जब मैं काम करके पसीने में शराबूर हो जाती तो मालकन मुझे दूसरा जोड़ा दे देती और खुद मेरा गंदा जोड़ा रख लेती। एक दिन मैं किसी काम से पलटकर मालकन के बंगले में दोबारा गई तो ये देखकर मेरी जान निकल गई कि मालकन के बदन पर तो मेरा जोड़ा कभी कभी जो हमें दिखाई देता है वैसा होता नहीं है, लेकिन हम उसी पर यकीन कर लेते हैं जो हमारी आंखों के सामने होता है। और मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। जब मेरी मालकन की सच्चाई मेरे सामने आई तो मेरे होश उड़ गए। सच जानने के बाद तो मेरे कदमों तले जमीन निकल गई कि कोई औरत ऐसा भी कर सकती है। मेरी मालकन ने मेरी उतरन के साथ जो किया वो मेरे लिए बहुत हैरान कुन था। शदीद गर्मियों के दिन थे। हवस ज़दा मौसम में काम करना मेरे लिए बहुत मुश्किल हो चुका था। शदीद गर्मी की दोपहर में मुझे मालकन के इतने बड़े घर की न सिर्फ सफाई करनी पड़ती बल्कि मालकन मुझसे बहुत सारी रोटियां भी बनवाती। काम करते करते मैं पसीने में शराबूर हो जाती, लेकिन इसके बावजूद भी मालकन मुझे कभी पंखा खोलने ना देती। शुरू शुरू में मैं मालकन से चुपकर पंखा खोलने की कोशिश करती तो जैसे ही मालकन की नजर पड़ती वो बुरी तरह मुझ पर गुस्सा होने लगती। पसीने से मेरा पूरा जिस्म भीग जाता, लेकिन मैं चाहकर भी पंखा नहीं खोल सकती थी। मालकन ने तो शायद कभी गर्मी देखी ही नहीं थी, इसीलिए उन्हें मेरा एहसास भी नहीं था। वो कहते हैं ना कि कुछ लोग मुंह में सोने का चमचा लेकर पैदा होते हैं। मेरी मालकन की मिसाल भी बिल्कुल ऐसे ही थी। लगता था वो अपनी तकदीर ही सोने के पेन से लिखवा कर आई है, जबकि मेरी हालत उनसे बिल्कुल उलट थी। मैंने बचपन से ही बहुत सख्त हालात देखे थे। कभी कभी तो हम 2 नवालों तक के लिए तरस जाते। मुझे मालकन की किस्मत पर रश्क आता था। खुदा ने उन्हें बेपनाह नवाजा था और मेरे हिस्से में शायद कुछ नहीं आया था। मालकन को देख देख कर मुझे कातिब तकदीर से बहुत शिकवे होने लगे थे। मैं अक्सर ही अपनी मालकन के ठाट बाट देखकर हैरान रह जाती। मैं सुबह सुबह मालिक के जाने के बाद अपनी मालकन के घर काम करने के लिए जाती तो ये देखकर हैरत से मेरी आंखें फैल जाती कि मेरे जाते ही मेरी मालकन सुबह सवेरे ही शानदार जोड़ा पहनकर खूब तैयार होकर बैठ जाती। उन्हें देखकर ऐसा महसूस होता जैसे अभी किसी दावत में जाने वाली हूँ। कभी अपने नाखूनों पर नेल पॉलिश लगाती तो कभी अपने बालों में तरह तरह के स्टाइल बनाती। उनके पास कपड़ों और सामान की तो कोई कमी ही ना थी। उनकी अलमारियां कपड़ों और जेवरात से लदी हुई थी। सिर्फ इतना ही नहीं, खुदा ने मेरी मालकन को हुस्न की दौलत से भी माला माल किया हुआ था। और जब वो अपने हसीन से चेहरे पर जरा से भी सुर्खी लगा लेती तो उनका हुस्न और बेमिसाल हो जाता। मैं अक्सर उनको देखकर सोचा करती थी कि कुछ लोगों पर कुदरत किस तरह मेहरबान होती है, लेकिन बहुत जल्दी मुझे पता चल गया था कि हर किसी को हर शय नहीं मिलती। कोई मोहब्बत से माला माल होता है तो कोई दौलत से। किसी की खूबसूरती बेमिसाल होती है तो किसी का अंदाज। मैंने मालकन के चौकीदार के मुंह से सुन रखा था कि मालकन और मालिक की चांद सूरज की जोड़ी है, लेकिन मैंने आज तक मालिक को रूबरू नहीं देखा था। मालिक सुबह सवेरे ही घर से चले जाते और मेरा काम खत्म होने तक भी वापस नहीं लौटते। अलबत्ता घर में जगह जगह मालिक और मालकन की तस्वीर आवीज़ा थी। वाकई वो दोनों एक दूसरे के लिए बने थे। खुदा ने तो मालकन को तो हम सफर भी चुन कर दिया था। मालकन अक्सर बातों बातों में बताया करती थी कि मालिक एक कारोबारी शख्स हैं जिनका कारोबार 7 समंदर पार फैला हुआ है और इसलिए उन्हें काम को बहुत वक्त देना पड़ता है। मुझे इस घर में काम करते करते 6 माह का अरसा बीत गया था, लेकिन इस 6 माह में मुझे मालकन की तरफ से कभी कोई परेशानी ना हुई। सिर्फ एक बात बहुत अजीब थी जिसकी वजह से मैं बहुत परेशानी उठाती, और वो ये थी कि मालकन मुझे कभी पंखा चलाने नहीं देती। कितनी ही गर्मी क्यों ना होती, लेकिन मालकन कहती कि पंखा चलाकर काम ना करो। खुद तो वो सारा सारा दिन एसी में सज धज के बैठी रहती, लेकिन मुझे गर्मी में बेमौत मरना पड़ता। और जब मैं इस बात के पीछे छुपी वजह तक पहुंची तो मेरे होश ही उड़ गए। शुरू शुरू में तो मुझे ये सब कुछ बहुत अजीब लगता और कई दफा मैंने इसी वजह से काम छोड़ने का भी सोचा, क्योंकि मुझसे इतनी गर्मी में काम नहीं होता था और मेरा ब्लड प्रेशर गिरने लगता था। लेकिन जितने पैसे और ऐश मुझे मालकन से मिल रहे थे, इतना किसी और घर से कभी ना मिलते। मालकन तो मेरा ख्याल भी बहुत रखती थी।
اس لیے میں نے آہستہ آہستہ خود کو اس گرمی میں کام کرنے کا عادی بنا لیا تھا، اور اب تو مجھے اتنی عادت ہو چکی تھی کہ میں خود چلتا ہوا پنکھا بند کر دیا کرتی تھی۔ مالکن مجھے اپنے گھر میں کام کاج کی ایک بھاری رقم دے رہی تھی، جبکہ مالکن کے گھر میں اتنا کام نہیں تھا۔ لیکن بات صرف اتنی ہی نہیں تھی، بلکہ اس سے زیادہ عجیب بات تو یہ تھی کہ سارا دن گرمی میں کام کرنے کے بعد جب میں شام ڈھلے پسینے میں شرابور ہو جاتی تو مالکن مجھ سے کہتی کہ کپڑے تبدیل کر لو، اور وہ مجھے روز ہی کوئی نیا جوڑا پہننے کے لیے دے دیتی، جسے خوشی خوشی پہن کر میں اپنے گھر کی راہ لیتی، اور مالکن میرا پسینے میں بھرا ہوا جوڑا لے کر خود باتھ روم میں چلی جاتی۔ مجھے سمجھ نہیں آتا تھا کہ مالکن میرے پسینے سے بھرے جوڑے کا کیا کرتی ہے، اور روز ہی مجھے نیا جوڑا کیوں دے دیا کرتی ہے، جبکہ میرے جوڑے میں سے تو اس قدر بو آ رہی ہوتی کہ مجھ سے خود بھی برداشت نہ ہوتی۔ اس بات کو لے کر میں بہت زیادہ الجھن کا شکار رہنے لگی تھی، اور ایسے ہی ایک دن جب میں نے اپنے شوہر سے اس بات کا تذکرہ کیا تو وہ کہنے لگے کہ کیوں تو امیر لوگوں کی باتوں میں پڑتی ہے، تجھے تو اتنے پیسے مل جاتے ہیں کہ ہمارا گھر اچھے سے چل جاتا ہے، تو پھر اس بات سے کیا لینا دینا کہ مالکن تیرے جوڑے کا کیا کرتی ہے، تجھے تو نیا جوڑا پہننے کے لیے مل جاتا ہے نا۔ اپنے شوہر کی بات سن کر میں نے سوچا کہ ٹھیک ہی تو کہتا ہے، ہر بات کی کھوج کرنا بھی تو ٹھیک نہیں۔ جب بیٹھے بٹھائے نیا جوڑا مل رہا ہے تو میں کیوں بھلا پسینے سے لتھڑا ہوا جوڑا پہننے کے لیے بےتاب رہوں۔ اور پھر میں نے اس بات کو جیسے نظر انداز ہی کر دیا کہ مالکن میرے جوڑے کے ساتھ کیا کرتی ہے۔ میں نے اپنے کام سے کام رکھنا شروع کر دیا، میرے پاس تو روز ہی ایک نیا جوڑا آ رہا تھا۔ آج بھی معمول کے مطابق میں پنکھا بند کر کے گھر کے کاموں میں مصروف تھی۔ پسینے سے میرا پورا وجود تربتر ہو رہا تھا، میرا صبح سے موڈ بھی ٹھیک نہیں تھا۔ گھر سے نکلنے سے پہلے میری اپنے شوہر سے لڑائی ہو گئی تھی، اس لیے آج مجھے مالکن پر بھی بہت غصہ آ رہا تھا۔ نہ جانے مالکن کو مجھے گرمی میں کام کروا کر کیا سکون ملتا تھا۔ میں نے سارا دن غصہ میں پٹک پٹک کر ایک ایک کام کیا تھا۔ مالکن تو آج بھی اے سی کی خنکی میں لال ساڑی پہنے خوب تیار بیٹھی تھی۔ مالکن کی بڑی بڑی آنکھوں میں کاجل کی لکیر واضح نظر آ رہی تھی، اور ان کے ہونٹوں پر لگی شوق سرخی نے تو مجھے جلا ہی ڈالا تھا۔ آج مجھے مالکن سے بہت حسد محسوس ہو رہا تھا، کاش کہ میری قسمت بھی مالکن جیسی شاندار ہوتی، مجھے بھی مالک جیسا کوئی امیر آدمی ملا ہوتا۔ مجھے اپنے شوہر اور اپنے نصیبوں پر رہ رہ کر غصہ آ رہا تھا۔ میرا شوہر مجھ سے محبت تو بہت کرتا تھا، لیکن مالی مسائل کا شکار ہونے کی وجہ سے میری خواہشیں پوری نہیں کر پاتا تھا، اور جب سے میں نے مالکن کے گھر کام کرنا شروع کیا تھا تب سے مالکن کو دیکھ دیکھ کر مجھ میں احساس محرومی پیدا ہو گیا تھا۔ میں بھی مالکن کی طرح سج سنور کر رہنا چاہتی تھی۔ اکثر مجھے یہ سوچ آتی کہ مالک مالکن کو دیکھ کر کس قدر خوش ہوتے ہوں گے، جبکہ میں جب گھر پہنچتی تو میری حالت بہت خراب ہوتی، میرا جسم درد سے ٹوٹ رہا ہوتا، میرا شوہر میرے پاس بیٹھ کر میرے پاؤں دبانے لگتا۔ پہلے تو مجھے اس کی اس محبت سے خوشی محسوس ہوا کرتی تھی، لیکن اب تو مجھے یہ سب دکھاوا لگتا۔ وہ میرے گھر جانے سے پہلے ہی خود کھانا بھی تیار کر دیتا، لیکن اب میں ہر وقت اپنے شوہر سے یا تو فرمائشی کرنے لگی تھی یا پھر شکایتیں۔ میرا شوہر خاموشی سے میری فرمائشوں اور شکایتوں کو سنتا رہتا تھا۔ اس کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ وہ میری مہنگی مہنگی فرمائشیں پوری کر پاتا، لیکن جہاں تک ممکن ہوتا وہ مجھے خوش رکھنے کی کوشش کرتا۔ لیکن بہت جلد ہی مجھے احساس ہو گیا تھا کہ میں ایک غلط سوچ کے ساتھ اپنی زندگی گزار رہی ہوں اور خود اپنی ہی خوشیوں کو آگ لگا رہی ہوں۔ میرے شوہر کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں تھی اور مجھے پیسوں کی ضرورت تھی تاکہ میں اپنے شوہر کا علاج کرواتی۔ یہی سوچ کر میں مالک کے گھر کام کرنے کے لیے گئی کہ چھٹی کے وقت مالکن سے کچھ پیسے مانگ لوں گی، لیکن چھٹی کے وقت میں اپنی پریشانی کی وجہ سے پیسے لینا بھول ہی گئی، اور آدھے راستے میں پہنچ کر مجھے یاد آیا کہ میں نے مالکن سے پیسے تو لیے ہی نہیں، پھر میں اپنے شوہر کی دوا کیسے لوں گی۔ میں واپسی کے لیے پلٹ گئی اور مالکن کے گھر پہنچ کر میں بلا جھجک اندر داخل ہو گئی، لیکن اندر کے منظر نے تو میرے ہوش اڑا دیے تھے۔ مالکن باتھ روم سے باہر آ رہی تھی اور یہ دیکھ کر میرے قدموں تلے زمین نکل گئی تھی کہ مالکن نے وہی جوڑا زیب تن کیا ہوا تھا جو میں نے جانے سے پہلے اتار کر مالکن کو دیا تھا، جس میں سے مجھے پسینے کی بو اس قدر تیز آ رہی تھی کہ مجھے خود بھی عجیب سا محسوس ہو رہا تھا۔
مالکن نے بھلا میری اترن کیوں پہنی ہوئی تھی؟ اس سوال نے تو مجھے پریشان ہی کر دیا۔ سارا دن سج سنور کے رہنے والی مالکن کو میرے جسم کا اترا ہوا جوڑا پہننے کی کیا ضرورت پیش آ گئی تھی؟ مجھے اچانک ہی اپنے کمرے میں دیکھ کر مالکن جھجک گئی تھی اور اپنی اسی جھجک کو چھپاتے ہوئے وہ غصے میں مجھ سے پوچھنے لگی کہ تم واپس کیوں آئی ہو؟ میں نے اٹکتے ہوئے لہجے میں مالکن سے کہا کہ مجھے کچھ پیسوں کی ضرورت ہے کیونکہ میرا شوہر بہت بیمار ہے۔ یہ سنتے ہی مالکن نے جلدی سے میرے ہاتھ پر بہت سارے نوٹ رکھ دیے اور کہا کہ اب میں واپس چلی جاؤں۔ مجھے مالکن کا رویہ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا اور میں نوٹ ہاتھ میں پکڑ کر بھی اپنی جگہ کھڑی تھی۔ مالکن نے غصے میں کہا کہ اب کیا مسئلہ ہے؟ میں نے مالکن سے ڈرتے ڈرتے پوچھ لیا کہ آپ نے یہ جوڑا کیوں پہنا ہوا ہے؟ میں سارا دن اسی جوڑے میں کام کر کے گئی ہوں اور اس میں سے تو پسینے کی بہت تیز بو آ رہی ہے، جبکہ مالک آنے والے ہوں گے تو آپ نے یہ کیوں پہن لیا ہے؟ میرے اس سوال کے جواب میں جو کچھ مالکن نے مجھے بتایا وہ سن کر تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ کہانی کا ایک رخ تو میں بہت عرصے سے دیکھ رہی تھی، لیکن آج میں نے کہانی کا دوسرا رخ بھی دیکھ لیا تھا اور جسے جاننے کے بعد واقعی میری زندگی بدل گئی تھی۔ میری مالکن نے مجھے اپنے پاس ہی بٹھا لیا اور کہنے لگی کہ جب میں شادی ہو کر اس گھر میں آئی تھی تو میری خوشی دیکھنے کے لائق تھی۔ اتنے بڑے گھر میں میرے علاوہ اور کوئی نہیں تھا، نہ کوئی ساس نہ نند۔ میرے شوہر کے پاس پیسے کی کوئی کمی نہیں تھی۔ میرے شوہر کا کاروبار بہت اچھا چل رہا تھا۔ میں جب دلہن بنی اس گھر میں داخل ہوئی تو یہی سوچ رہی تھی کہ میں ایک شاہانہ زندگی گزاروں گی۔ میرے آگے پیچھے نوکروں کی فوج ہوگی اور میں اپنی ساری خواہشیں بآسانی پوری کر لوں گی، لیکن میں یہ نہیں جانتی تھی کہ میری قسمت میں کیا لکھا ہے۔ شادی کی پہلی رات ہی مجھے احساس ہو گیا تھا کہ میرا شوہر کس قدر صفائی پسند ہے۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی انہوں نے سب سے پہلے کمرے کو سمیٹنا شروع کر دیا۔ جہاں جو چیز بکھری پڑی تھی اسے اٹھانے لگے اور مجھے بھی کہا کہ میں ساری جیولری اور کپڑے جگہ پر رکھوں۔ انہیں پھیلا ہوا گھر پسند نہیں ہے، لیکن صحیح معنوں میں جھٹکا تو مجھے اس وقت لگا جب انہوں نے جھاڑو میرے ہاتھ میں تھما کر کہا کہ سب سے پہلے یہ سارے پھول جھاڑو سے سمیٹ کر ایک جگہ کرو اور پورے کمرے سے یہ گند پوری طرح صاف کرو۔ میں حیران رہ گئی کہ شادی کی رات مجھ سے بات کیے بنا ہی کیسے میرے شوہر نے میرے ہاتھ میں جھاڑو تھما دی اور صفائی کا حکم جاری کر دیا۔ میں حیران پریشان دلہن کے لباس میں جھاڑو لگا رہی تھی۔ میرے شوہر کاروبار کی غرض سے یہاں رہائش پذیر تھے، جبکہ ان کے گھر والے دوسرے شہر میں رہتے تھے۔ میرے والد بھی ایک کاروباری انسان ہی تھے اور اسی طرح میرا رشتہ بھی طے پایا تھا۔ میرے والد نے جب لڑکی کی چھان بین کی تو صرف اس کی جائیداد، پیسہ، دولت اور خاندان کے بارے میں معلومات حاصل کی، لیکن اس کی عادت و اطوار کے بارے میں تو میرے والد کو کچھ پتہ ہی نہیں تھا۔ اور ویسے بھی کسی انسان کی عادت تو اس کے ساتھ رہنے کے بعد ہی کھل کر سامنے آتی ہے، جیسے کہ میرے سامنے اپنے شوہر کی عادتیں آنے لگی تھی۔ مجھے وہ ذہنی طور پر ایک نفسیاتی شخص لگتے تھے، جنہیں ایک مٹی کا ذرا سا نشان بھی نظر آ جاتا تو وہ مجھ سے کہتے کہ سب سے پہلے صفائی کرو۔ میں نازو پلی تھی، میں نے تو کبھی صفائی جیسے کام کو ہاتھ بھی نہیں لگایا تھا۔ میرے گھر میں تو میرے آگے پیچھے ایک ملازمہ گھوما کرتی تھی، اسی لیے میں نے تنگ آ کر ایک نوکرانی رکھ لی۔ لیکن اگلے ہی دن جیسے ہی میرے شوہر کو علم ہوا کہ میں نے اپنی ماں سے کہہ کر ایک نوکرانی کا انتظام کر لیا ہے تو وہ بہت زیادہ بگڑ گئے اور کہنے لگے کہ وہ کسی دوسری عورت سے اپنے گھر کے کام نہیں کروانا چاہتے اور نہ ہی وہ کسی اور کے ہاتھ کا کھانا کھا سکتے ہیں۔ نہ جانے وہ عورت صاف ستھری بھی ہوگی یا نہیں جو ہمارے گھر آ کر ہمارا کام کرے گی۔ میرے شوہر نے مجھے صاف لفظوں میں کہا کہ اس گھر میں جو بھی کام ہے وہ تمہیں اپنے ہاتھوں سے کرنا ہے۔ میں کسی بھی باہر والی عورت کو اپنے گھر میں دیکھنا نہیں چاہتا۔ پہلے تو میں نے خود ہی کام کاج کرنے کی کوشش کی، لیکن سارا دن کام کر کے میری جان نکل جاتی اور اس کے بعد جب میرا شوہر گھر آتا تو میں تھکن سے چور ہو چکی ہوتی۔ لیکن میرا شوہر اس بات سے خوش تھا کہ میں سارا کام اپنے ہاتھوں سے کر رہی تھی۔ ایک دن جب میری ماں گھر آئی تو وہ اپنے ساتھ اپنی ملازمہ بھی لے کر آئیں۔ اس دن میں نے اپنی ماں کی ملازمہ سے
सारे घर के काम करवा लिए और खुद अपनी माँ के साथ बैठकर बातें बनाती रही। मेरे शोहर के आने से पहले पहले मेरी माँ अपनी मुलाजमा के साथ वापस चली गई थी। मैं खुश थी कि सारे काम भी हो गए और मुझे कुछ करना भी ना पड़ा, लेकिन मेरे शोहर ने आते ही पहला सवाल ये किया कि किसने आकर घर के सारे काम किए हैं। ये सुनकर मैं हैरान रह गई कि मेरे शोहर को इस बारे में कैसे इल्म हुआ। काफी देर तक वो सारे घर में घूम फिर कर यहाँ वहाँ देखते रहे और जब उन्हें कुछ समझ न आया तो उन्होंने गुस्से में खाना तक न खाया और कहने लगे कि साफ साफ बताओ कि घर के काम किसने किए हैं। क्या तुमने फिर मुझसे पूछे बिना मुलाजमा रख ली है? मैंने कहा कि आप क्यों ऐसा समझ रहे हैं, घर के सारे काम मैंने खुद ही किए हैं। लेकिन मेरे शौहर किसी सूरत ना माने और वो मुझसे नाराज हो गए। अगले दिन जब मैंने उन्हें मनाने की कोशिश की तो वो कहने लगे कि जब मैं रोज रात को घर आता हूँ तो तुम इस कदर बेहाल होती हो और तुम्हारे जिस्म से इतनी ज्यादा पसीने की महक आ रही होती है कि मुझे अंदाजा हो जाता है कि सारा दिन तुम घर में काम काज करती रही हो। लेकिन कल जब मैं घर वापस आया तो तुम इतनी फ्रेश थी और तुम्हारे पास से इतनी खुशबू आ रही थी कि मुझे अंदाजा हो गया कि घर के काम किसी और ने किए हैं। फिर मुझे लगा कि शायद तुम मेरे आने से पहले ही तैयार हो गई हो, लेकिन जब मैंने बाथरूम में जाकर चेक किया तो वहां भी तुम्हारा कोई मैला या बदबूदार लिबास मौजूद नहीं था। इसका साफ मतलब यही था कि घर के काम किसी और ने किए हैं। अपने शोहर की बात सुनकर मैं दंग रह गई कि ये कैसा नफसियाती इंसान था जो मेरे पसीने से भरे वजूद को भी महसूस कर लेता था। इस कदर अमीर और पैसे वाला शख्स होने के बावजूद भी उसकी सोच बिल्कुल ही अजीब थी। वो बस किसी भी सूरत यही चाहता था कि घर के सारे काम काज मैं करूं और अब मेरे लिए ये मुमकिन नहीं था। मुझे तो सज संवर के रहने की आदत थी। मैं हर वक्त अपने घर में भी एसी चलाकर बैठी रहती। मेरे घर में तो सिर्फ मेरे जाती काम के लिए मेरी अपनी एक नौकरानी मौजूद थी जो हर वक्त मेरे इर्द गिर्द रहती और यहाँ आकर तो मुझे लगता था जैसे मैं किसी गरीब खाने में आ गई हूँ जहाँ सारा सारा दिन किसी नौकरानी की तरह काम करती रहती हूँ और मेरा शौहर आकर मेरे पसीने से भरे कपड़ों को भी चेक करता है। और यही बात जब मैंने गुस्से में आकर अपनी माँ से कही तो मेरी माँ ने इसका ये हाल निकाला कि मैं अपने शौहर के जाने के बाद नौकरानी को बुलवाया करूं और उसके आने से पहले ही नौकरानी की छुट्टी दे दिया करूं। लेकिन मसला तो यही था कि मेरे शौहर को मेरे पसीने से भरे कपड़े देखकर ही सुकून मिलता था। मजबूरन इसका हल मैंने ये निकाला कि तुम्हारे जाने से पहले मैं तुमसे कपड़े बदलवा लिया करती और अपना कोई भी अच्छा सा जोड़ा तुम्हें दे देती ताकि तुम्हें इस बात का एहसास ना हो कि मैं तुम्हारे जोड़े के साथ क्या करती हूँ और मैं खुद इस पर मजबूर होती कि मुझे तुम्हारी उतरन पहननी पड़ती। मैं अपने शौहर के आने तक तुम्हारा पसीने से भरा लिबास पहन लेती तो मेरे वजूद से भी वही बदबू आने लगती और जैसे ही मेरे शौहर आकर देख लेते तो मैं फौरन जाकर दोबारा नहाकर कपड़े बदल लेती। मेरे लिए तुम्हारा पसीने से भरा लिबास पहनना मुश्किल तो बहुत था, लेकिन सारा सारा दिन गर्मी और पसीने में काम करने से कहीं ज्यादा आसान था। मैं तुम्हें पंखा भी इसीलिए नहीं चलाने दिया करती थी ताकि तुम्हारे लिबास में अच्छे से पसीने की बदबू रच बस जाए और मेरे शौहर को फौरन ही उस बू का एहसास हो जाए और मैं अपने मकसद में कामयाब भी रही। इसलिए 6 माह से इस घर के सारे कामकाज तुम कर रही हो, लेकिन आज तक मेरा शौहर इस बात से लाइल्म है। वो जब भी वापस आता तो उसे यही धोखा होता है कि सारा सारा दिन घर में मैंने काम किया है और वो बहुत आराम से तुम्हारे हाथ की बनी रोटियां भी खा लेता है। जबकि अगर यही बात उसे पता चल जाए कि ये रोटियां मैंने नहीं किसी नौकरानी ने बनाई है तो वो एक नवाला भी अपनी हलक से नीचे नहीं उतारेगा। मालकिन की बातें सुनकर तो मैं दंग रह गई थी। मैं जो मालकिन को बहुत खुशकिस्मत समझती थी और जिनके ठाट बाट देखकर मुझे कभी कभी हसद और जलन महसूस होती थी, आज मैं खुद को उनसे कहीं ज्यादा खुशनसीब तसव्वुर कर रही थी। मेरा शौहर तो मेरे लिए जान देता था, भले वो मेरी फरमाइशी और ख्वाहिशें पूरी करने के काबिल नहीं था, लेकिन उसने मुझे जिंदगी में बहुत ज्यादा आराम और सुकून दिया हुआ था। मैं अगर मालकिन के घर से काम करके अपने घर वापस जाती तो मेरा शौहर मेरे पहुंचने से पहले खाना भी तैयार कर चुका होता और सफाई भी कर चुका होता। बस वो अपनी बीमारी की वजह से नौकरी करने से मजबूर था। वो अक्सर मुझसे कहता था कि जैसे ही वो ठीक हो जाएगा
وہ دوبارہ نوکری کرنے لگے گا اور پھر مجھے کسی کے گھر کام کرنے کی بھی ضرورت نہیں رہے گی۔ اور میں جانتی تھی کہ وہ میری خاطر یہ سب کرے گا، لیکن میں جو مالکن کو دیکھ دیکھ کر اپنا گھر اجاڑنے پر تلی ہوئی تھی، آج مجھے احساس ہو رہا تھا کہ میں کس قدر غلط کر رہی تھی۔ اتنی زیادہ امیر اور پیسے والی ہونے کے باوجود بھی مالکن کو اپنے شوہر کی وجہ سے میری اترن پہننا پڑتی تھی۔ میں تھکی ہاری مالکن کے گھر سے واپس نکلی تو آج صرف مجھے جسمانی تھکن تھی، ذہنی طور پر میں بہت زیادہ پرسکون ہو چکی تھی۔ پچھلے کئی روز سے میں ایک اندیکھی آگ میں جل رہی تھی اور جس کی وجہ سے میرا سارا گھر بھی جھلس رہا تھا۔ آج وہ آگ بجھ گئی تھی۔ میرا شوہر ٹھیک کہتا تھا کہ دھن دولت اور پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہوتا، انسان کی زندگی میں سکون ہونا بہت ضروری ہوتا ہے، جو میری مالکن کے پاس نہیں تھا۔ وہ سارا دن یہی سوچ کر سولی پر ٹنگی رہتی کہ اگر ان کے شوہر کو معلوم ہو گیا کہ انہوں نے کام کرنے کے لیے نوکرانی رکھی ہے تو وہ اپنے شوہر کی غضب کا شکار ہو جائے گی، اور خود ان سے کام کاج کیے نہیں جاتے تھے کیونکہ وہ بچپن سے ہی ایک امیر گھرانے میں پیدا ہوئی تھی جہاں انہیں ہر چیز سونے کی پلیٹ میں رکھ کر پیش کی گئی تھی۔ میں جب گھر پہنچی تو میرا شوہر کھانا کھا کر میرا منتظر تھا۔ میں نے بہت محبت سے اپنے بیمار شوہر کی طرف دیکھا اور ایک گلاب کی کلی اپنے شوہر کی طرف بڑھا دی جو میں نے مالکن کے گھر سے نکلتے نکلتے ان کے باغ سے توڑی تھی۔ میرا شوہر میرے اس رویے پر اچانک ہی حیران رہ گیا تھا۔ میں نے مسکرا کر اپنے شوہر سے کہا کہ میری زندگی کو ہنستا بستا اور مہکتا رکھنے کے لیے تمہارا شکریہ۔